ختم نبوت کے سلسلے میں انگلینڈ کے شہر مانچسٹر اور برمنگم کے بعد اب متحدہ عرب امارات شارجہ میں پہلی سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 22 فروری بروز جمعرات زیر صدارت تاجدار بلاوڑا شریف قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار اس کے ساتھ ساتھ محفل میں عالم اسلام کے نامور علماء دین اور نافہ حضرات نذرانہ عقیدت پیش کریں گے قاری محمد یونس قادری قاری شاہد محمود قادری سید الطاف شاہ کاظمی انگلینڈ سے حافظ ناصر خان محفل کے اختتام پر قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار خصوصی دم اور دعا فرمائیں گے ہر خاص و عام کو دعوت دی جاتی ہے ایوان ہوٹل المینا روڈ شارجہ نرست پورٹ خالد تفصیلات کے لیے فیس بک پیج حق خطیب حسین اور فون نمبرز پر رابطہ کریں پاکستان میں 0313-777-707 0300-519-3424 0340-544-1932 UAE میں 971-5247-69907 971-55308-4417 971-56-857-6571 22 فروری بروز جمعرات پہلی سالانہ عالمی محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم متحدہ عرب امارات شارجہ